आदाब। आकाशवाणी औरंगाबाद। मैं सिद्दीकी मोहम्मद अजहर इलाकाई खबरों में आपका इस्तकबाल करता हूं। मुल्क में कोविड-19 वैक्सीन 18 साल से जायद उम्र के तमाम अफराद को बिला मुआवजा फराहम की जा रही है। नौजवानों से गुजारिश है कि वह वैक्सीन लगवाएं और दूसरों को भी तलकीन करें। कोरोना वायरस का खतरा अभी खत्म नहीं हुआ है, इसलिए सामईन से गुजारिश है कि वह मुकम्मल एहतियाती तदाबीर इख्तियार करे। कोविड वैक्सीन की खुराक भी ज़रूर लें और हुकूमत व इंतज़ामिया की जानिब से जारी करदा रहनुमा खतूत पर सख्ती से अमल करे। नाक और मुंह पर अच्छी तरह मास्क लगाएं, एक दूसरे से महफूज समाजी फासला बरकरार रखें, वक्फे वक्फे से हाथ और चेहरा अच्छी तरह धोएं। इन आसान ज़वाबित पर अमल करें और महफूज रहे। कोविड-19 से मुतालिक किसी भी मदद के लिए मरकजी हेल्पलाइन नंबर 0112397846 और 1075 या रियासती इमदादी मरकज़ के लिए 0202612739 पर राब्ता किया जा सकता है। चंद अहम खबरों की सुर्खियां समात कीजिए। मराठवाड़ा में मूसलाधार बारिश की वजह से जिन किसानों का नुकसान हुआ है, उनकी हर मुमकिन इमदाद करने की वजीर आला उद्धव ठाकरे की हिदायत। नुकसानात के फौरन पंचनामे करने का हुक्म। गीला कहत जाहिर करने का अवामी नुमाइंदों का मुतालबा। पैठन के जायकवाड़ी आबी जखीरे में पानी के आने के बड़े पैमाने पर सिलसिला जारी। डैम के तमाम 27 दरवाजे खोल दिए गए। रियासत में मूसलाधार बारिश की वजह से MSCET और दीगर कोर्सेस के दाखिला जाती इम्तिहान न देने वाले तलबा के लिए 9 और 10 अक्टूबर को दोबारा इम्तिहान लिया जाएगा। स्कूली तलबा के लिए वजीर आजम पोषण आहार स्कीम को मरकजी काबीना की मंजूरी। और रियासत में 3187 नए कोविड मुतासरीन मरीजों का इंदराज। मराठवाड़ा में 3 अफराद फौत, ताहम 122 मुतासरीन। अब खबरें तफसील से। मराठवाड़ा में मूसलाधार बारिश की वजह से जिन किसानों का नुकसान हुआ है, उनकी हर मुमकिन इमदाद करने की हिदायत वजीर आला उद्धव ठाकरे ने इंतजामिया को दी है। मराठवाड़े में हुई सैलाबी सूरत हाल का अजला के एतबार से जायजा कल वजीर आला ने इमदाद और बाज़ाबादकारी महकमे से लिया। इसी तरह उन्होंने अजला के राब्ता उज़रा और डिविजनल कमिश्नर से रब्त कायम किया। किसी भी हालत में मुतासिरा किसानों और शहरियों को इंतजामिया फौरन और हर मुमकिन इमदाद पहुंचाए, लोगों को हिजरत की सहूलत दे, ये बात उन्होंने कही। इस कुदरती आफत में इंतजामिया शहरियों के बचाव मुहिम पर तवज्जो मरकूज करे, ताहम तमाम मिशनरी में तालमेल कायम रखे, ऐसी हिदायत वजीर आला ने दी। महसूल और ज़राई महकमे नुकसानात के पंचनामे फौरन शुरू करे, ऐसा हुक्म उन्होंने इस मौके पर दिया। नासिक शहर समेत जिले के कई मुकामात पर बारिश का जोर कल दोपहर के बाद कम हो गया। इसकी वजह से गंगापुर, नंदुर, मधमेश्वर समेत नासिक जिले के दीगर डैम से होने वाला आबी इखराज कल दोपहर के बाद कम हो गया। रियासत के खुराक व शहरी फराहमी वजीर नीज नासिक के सरपरस्त वजीर छगन भुजबल ने कल गोदावरी नदी के सैलाब का मुआयना किया। जायकवाड़ी डैम के नासागर आबी जखीरे में बड़े पैमाने पर पानी दाखिल हो रहा है। इसकी वजह से कल शब डैम के तमाम 27 दरवाजे खोल दिए गए हैं। तकरीबन 1 लाख क्यूबिक फीट फी सेकंड के रफ्तार से पानी गोदावरी नदी में छोड़ा जा रहा है। डैम का आबी जखीरा शाम को 98.5% से ज्यादा हो गया था। नदी के किनारे देहात में रहने वालों को मोहतात रहने का इशारा दिया गया है। औरंगाबाद जिले में वैजापुर ताल्लुके के लासूर में ढेकू नदी के सैलाब में 52 अफराद और चंद मवेशी फंस गए थे। आतिश फिरो दस्ते ने इन्हें निकाला। लातूर जिले में शिवनी में सैलाब में फंसे हुए 13 अफराद को आफात कंट्रोल फोर्स के वफ्द ने बहिफाजत निकाल लिया। बुल्डाना जिले के पेन टाकली डैम से बड़े पैमाने पर पानी का अखराज किया जा रहा है। इसकी वजह से हिंगोली और वाशिम अजला में पैनगंगा नदी के किनारे के देहातों में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई है। शहरियों को मोहतात रहने के लिए कहा गया है। विदर्भ मराठवाड़ा की सरहद पर ईसापुर डैम के 12 दरवाजे खुलने के बाद पैनगंगा नदी में सैलाब आ गया है। ये खबरें आकाशवाणी औरंगाबाद से नशर की जा रही हैं। हिंगोली जिले के सिद्धेश्वर डैम के 12 दरवाजे खोल दिए गए हैं। 1 लाख क्यूबिक फीट फी सेकंड रफ्तार से पानी का अखराज पूर्णा नदी में किया जा रहा है। नांदेड़ जिले के हदगांव में धानोरा इलाके में कयाधू नदी में सैलाब आ गया है। पुल पर से पानी बह रहा है, जिसकी वजह से हदगांव से
نیوگھا راستہ مکمل طور پر بند ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر شنکر راؤ چوہان وشنوپوری ڈیم کے 15 دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ 2,59,000 کیوبک فٹ فی سیکنڈ رفتار سے گوداوری ندی میں پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ سے ندی میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ نشیبی علاقوں میں پانی بھر گیا ہے۔ کسانوں کو فی ہیکٹر 50,000 روپے نقصان بھرپائی دینے کا مطالبہ گنگا کھیڑ کے رکن اسمبلی ڈاکٹر رتناکر گٹے نے کیا ہے۔ اس مطالبے کا وزیر اعلیٰ کے نام میمورنڈم انہوں نے ضلع کلکٹر کو پیش کیا۔ جنتور سیلو اسمبلی حلقہ انتخاب کی رکن اسمبلی میگھنا بورڈیکر نے بھی پربھنی ضلع میں گیلا قحط ظاہر کر کے کسانوں کے کھاتوں میں فوراً امداد جمع کی جائے ایسے مطالبے کا محضر وزیر اعلیٰ کو روانہ کیا ہے۔ رکن اسمبلی ڈاکٹر راہل پاٹل نے کل پربھنی تعلقے کے دھار، مانگن گاؤں، رہائی، ناند گاؤں، درڈی، سمسپور وغیرہ دیہاتوں کا دورہ کیا اور سیلاب سے ہوئے نقصانات کا معائنہ کیا۔ ان نقصانات کے پنچنامے کرنے کا مطالبہ ضلع کلکٹر کی معرفت وزیر اعلیٰ سے کیا گیا ہے۔ مراٹھواڑہ کے گریجویٹ حلقہ انتخاب کے رکن اسمبلی ستیش چوہان نے بھی مراٹھواڑہ میں فوراً گیلا قحط ظاہر کر کے کسانوں کی معاشی مدد ظاہر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ان مطالبات کا محضر رکن اسمبلی ستیش چوہان نے وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے اور نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار کو پیش کیا ہے۔ عثمان آباد ضلع میں گیلا قحط ظاہر کرنے کا مطالبہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے کیا گیا ہے۔ اس مطالبے کا میمورنڈم کل رابطہ وزیر شنکر راؤ گڑاخ کو پیش کیا گیا۔ ریاست میں موسلا دھار بارش کی وجہ سے پیدا ہوئے حالات کے مد نظر جو طلبہ امتحان نہیں دے سکے ایسے طلبہ کے ایم ایس سی ای ٹی اور دیگر کورسز کے داخلہ جاتی امتحانات 9 اور 10 اکتوبر کو لیے جائیں گے۔ پی سی ایم اور پی سی بی ان دونوں گروپس کے اہل امیدواروں کو کل 1 اکتوبر سے 3 اکتوبر کے دوران ای میل اسی طرح ایس ایم ایس کے ذریعے مزید ہدایت دی جائے گی۔ اعلیٰ اور تکنیکی تعلیمی وزیر ادے سامنت نے اس کی اطلاع دی۔ کابینہ نے اسکولوں میں پی ایم پوشن کے لیے مرکزی سرکار کی قومی اسکیم کو مزید 5 سال یعنی 2025-26 تک جاری رکھنے جانے کی منظوری دے دی ہے۔ اس کے لیے مرکزی سرکار کی طرف سے 54,062 کروڑ روپے اور ریاستی سرکاروں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کی انتظامیہ کی جانب سے 31,333 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ اس اسکیم کے تحت 11,20,000 اسکولوں میں زیر تعلیم 11 کروڑ 80 لاکھ بچوں کا احاطہ کیا جائے گا۔ مرکزی سرکار اناج پر آنے والی تقریباً 45 کروڑ روپے کی اضافی لاگت بھی برداشت کرے گی۔ اسکیم کا کل بجٹ 1,30,795 کروڑ روپے کا ہوگا۔ ریاست میں کل 3,187 نئے کووڈ متاثرین مریضوں کی تصدیق ہوئی۔ اس کی وجہ سے تمام ریاست میں کووڈ متاثرین کی جملہ تعداد 65,47,793 ہو گئی ہے۔ کل 49 مریض دوران علاج چل بسے۔ ریاست میں اس وبا سے مرنے والوں کی جملہ تعداد 1,39,011 ہو گئی ہے۔ شرح اموات 2.12% ہو گیا ہے۔ کل 3,253 مریض شفا یاب ہو گئے۔ ریاست میں اب تک 63,68,530 مریض کورونا وائرس وبا سے نجات حاصل کر چکے ہیں۔ کووڈ سے نجات کی شرح 97.26% ہو گئی ہے۔ ریاست میں فی الحال 36,675 مریضوں کا علاج جاری ہے۔ مراٹھواڑہ میں کل 122 نئے کووڈ متاثرین مریضوں کا انکشاف ہوا، تاہم 3 مریض دوران علاج لقمہ اجل بن گئے۔ مرنے والوں میں جالنا، عثمان آباد اور بیڑ اضلاع کا فی کس 1 مریض شامل ہے۔ اورنگ آباد اور عثمان آباد اضلاع میں کل فی کس 34 نئے مریض پائے گئے۔ بیڑ 32، لاتور 16، ناندیڑ 3، پربھنی 2 اور جالنا ضلع میں 1 مریض پایا گیا۔ ہنگولی ضلع میں کل کووڈ وبا سے متاثرہ 1 بھی مریض نہیں پایا گیا۔ موسم گلاب طوفان کی وجہ سے تیار ہوا کم دباؤ کا پٹا اب شمال مغربی سمت میں آگے بڑھ رہا ہے۔ یہ گجرات کے قریب ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں کم دباؤ کا یہ پٹا طوفان میں تبدیل ہونے کا قیاس ہے۔ یہ طوفان تیار ہونے کے بعد بھارتیہ ساحل سے دور چلا جائے گا، تاہم اس کے اثرات کی وجہ سے کوکن، مراٹھواڑہ اسی طرح وسطی مہاراشٹر میں بارش ہونے کا قیاس محکمہ موسمیات نے ظاہر کیا ہے۔ آخر میں چند اہم خبروں کی سرخیاں دوبارہ سماعت کیجیے۔ مراٹھواڑہ میں موسلا دھار بارش کی وجہ سے جن کسانوں کا نقصان ہوا ہے ان کی ہر ممکن امداد کرنے کی وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے کی ہدایت۔ نقصانات کے فوراً پنچنامے کرنے کا حکم، گیلا قحط ظاہر کرنے کا عوامی نمائندوں کا مطالبہ،
پیٹھن کے جائکواڑی آبی ذخیرے میں پانی کے آنے کا بڑے پیمانے پر سلسلہ جاری، ڈیم کے تمام 27 دروازے کھول دیے گئے۔ ریاست میں موسلا دھار بارش کی وجہ سے MSCET اور دیگر کورسز کے داخلہ جاتی امتحان نہ دینے والے طلبہ کے لیے 9 اور 10 اکتوبر کو دوبارہ امتحان لیا جائے گا۔ اور ریاست میں 3187 نئے کووڈ متاثرین مریضوں کا اندراج، مراٹھواڑہ میں 3 افراد فوت، تاہم 122 متاثرین۔ علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔